ایک درود پڑھے محمد وآل محمد. ختم لگاؤ کہ یہ مسئلہ ہے میرے خون کی طہارت کا, یہ مسئلہ ہے میرے خون کی طہارت کا, مجھے نہیں کوئی پرواہ اگر خفا ہے کوئی, مجھے نہیں کوئی پرواہ اگر خفا ہے کوئی, میں اس کے نام پا لعنت ضرور بھیجوں گا, میں اس کے نام پا لعنت ضرور بھیجوں گا. نگاہ فاطمہ زہرا میں گربرا ہے کوئی, میں اس کے نام پا لعنت ضرور بھیجوں گا. نگاہ فاطمہ زہرا میں گربرا ہے کوئی, نگاہ فاطمہ زہرا میں گربرا ہے کوئی. چار مت سے یہ بھی ملاحظہ ہو کہ زمانے سے تو ہم کو رنج صبح و شام ملتا ہے, زمانے سے تو ہم کو رنج صبح و شام ملتا ہے, اور جب آنکھیں شے پا رو لیتی ہیں تب آرام ملتا ہے, جب آنکھیں شے پا رو لیتی ہیں تب آرام ملتا ہے. اور حسین ابن علی نے جتنے بھی خیمے لگائے تھے, حسین ابن علی نے جتنے بھی خیمے لگائے تھے, انہی خیموں میں اٹھتے بیٹھتے اسلام ملتا ہے, انہی خیموں میں اٹھتے بیٹھتے اسلام ملتا ہے. بآخر میں قطع ملاحظہ ہو کہ اس کے چہرے میں سبھی قدرت کے منظر دیکھنا, اس کے چہرے میں سبھی قدرت کے منظر دیکھنا, حسن اپنا دیکھنا اور اپنے تیور دیکھنا, حسن اپنا دیکھنا اور اپنے تیور دیکھنا. مرتضی نے کی تمنا اس لیے عباس کی, مرتضی نے کی تمنا اس لیے عباس کی, آئینہ خود چاہتا تھا اپنے جوہر دیکھنا. مرتضی نے کی تمنا اس لیے عباس کی, آئینہ خود چاہتا تھا اپنے جوہر دیکھنا.